ਹੈ ਨਾ ਉਧਰ ਸੇ ਅਸਾ ਵਰ ਕੋ ਰਸਤਾ ਸ਼ਫਾ ਕੋ ਬੁਲਾ ਦੇ ਸ਼ਫਾ ਕੋ ਦਲੂਦਾ ਆ ਜੀ ਟਾਲ سمجھ گئے آئے نا سمجھ سر یہ جو فیصلہ ہے اس پہ سب کا پروگرام نون لیگ والوں کا تو بڑھ دی گیا یہ سائفر والا ہاں بڑھ گیا انشاءاللہ عوام کے فیصلے سے یہ سب تباہ و برباد ہو انشاءاللہ ايوه ايوه
موبايل يا راجل انا ده ربنا يرضى عليك.